السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. راہ میں جس نے کانٹے بچھائے، گالی دی پتھر برسائے، راہ میں جس نے کانٹے بچھائے، گالی دی پتھر برسائے، ان پر چھڑکی پیار کی شبنم، صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات علماء کرام، برادران ملت اور شہدائیان رسالت، ازل سے قدرت کا یہی دستور رہا ہے کہ جب صداقت و امانت کا درخت مرجھانے لگتا ہے، اخوت و محبت کے رنگین اوراق بکھرنے لگتے ہیں، تو عدالت کا باغ ویران ہونے لگتا ہے، تو اس وقت روح انسانیت چیختی ہے، اے خدا رحم فرما، کرم فرما. تو اس چیخ و پکار سے رحمت خداوندی جوش میں آتی ہے، اور ارحم الراحمین کائنات انسانیت پر رحم و کرم کا ایک انقلاب باپا کر دیتا ہے. عالم انسانیت کے فضائے روحانی کا ایک ایسا ہی عظیم انقلاب عرب کے وادی میں رونما ہوا، جس نے سارے جہاں کے رگستانوں کو سرسبز و شادابی کی بشارت سنائی. یہی وہ خدا کا حبیب اور حجاز کا مہتابہ ہے، جس نے توحید الہی کی چمتکار سے کفرستان کو جگمگا دیا، اور سارے جہاں پر ان کی رحمت چھا گئی. اور کیوں نہیں چھاتی، جبکہ رب العالمین نے اسے خود رحمت للعالمین بنا کر بھیجا تھا. وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین. حضرات گرامی، اس کارخانہ عالم میں جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے، سب کے سب اخلاق حسنہ اور صفات عالیہ کے پیکر تھے، لیکن دیگر انبیاء کے بالمقابل پیغمبر آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت ارفع اور بلند ہے. خود قرآن نے اس کی شہادت دی ہے، انک لعلی خلق عظیم. اسی پر بس نہیں، بلکہ رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اقدس کا ایک اور عظیم باب ہے، جہاں آ کر آپ کی ساری زندگی تمام انبیاء سے بالکل ممتاز ہو جاتی ہے، وہ ہے اغیار پر رحم و کرم. کیونکہ تاریخ کے اوراق میں اپنوں پر رحم و کرم کی بہت مثالیں ملتی ہیں، لیکن دشمنوں پر رحم و کرم کی نظیر کہیں نہیں ملتی. آئے دنیا میں بہت پاک مکرم بن کر، آئے دنیا میں بہت پاک مکرم بن کر، کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر. رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ میں انفرادی طور پر دشمنوں سے انتقام لینے کے لیے بہت سے مواقع آئے، مگر انتقام کا سب سے اہم موقع فتح مکہ کی تاریخ تھی. یہی وہ مکہ تھا جس کے باشندوں کی شقاوت قلبی نے فرزندان اسلام اور پیغمبر اسلام پر عرصہ حیات تنگ کر رہا تھا، جن جہرہ دستیوں کے تسلسل نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت مدینہ پر مجبور کیا تھا. آج اسی وادی مکہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فاتح اور تاجدار مدینہ بن کر آئے تھے. صحن حرم میں تمام گستخان رسالت اور دشمنان اسلام کا مجمع تھا، ہر ظالم مظلوم کے دست قدرت میں تھا، ہر قاتل مقتول کے ورثا کے قبضے میں تھا. حضرت سعد عسکری رضی اللہ تعالیٰ ترنگ اور فوجی دھن میں الیوم یوم الملحمہ کے ترانے گا رہے تھے کہ آج تو رحم و کرم کا دن ہے، آج تو رحم و کرم کا دن ہے. صحابہ کرام جوش انتقام میں پکار پکار کر کہہ رہے تھے، اے قریش کے جیالو، مانی تمہارا تھا، حال ہمارا ہے، کل تمہاری تلوار اور ہماری گردن تھی، لیکن آج ہماری تلوار اور تمہاری گردن ہوگی. مگر قربان جائیے اس رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم و کرم پر کے، جس نے الیوم یوم الملحمہ کے جواب میں فرمایا الیوم یوم المرحمہ، آج تو رحم و کرم کا دن ہے. یہ جواب سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثاروں نے شہنشاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اعداء اسلام کے مظالم اور کالے کرتوتوں کو یاد دلایا کہ
یا رسول اللہ انہی درندوں نے بلال حبشی کے سینے پر پتھر رکھ کر ترپایا تھا، یا رسول اللہ انہی بدبختوں نے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو شرمناک طریقے سے شہید کیا تھا، یا رسول اللہ یہ وہی ہندا ہے جس نے آپ کے چچا کا کلیجہ چبایا تھا اور ناک کاٹ کر گلے کا ہار بنایا تھا، یا رسول اللہ یہ وہی گستاخوں کی جماعت ہے جس نے نماز کی حالت میں آپ کی گردن پر ولادت ڈالی تھی، یا رسول اللہ یہ وہی ہے جنہوں نے آپ کو پاگل دیوانہ اور ساحر کہا تھا، یا رسول اللہ یہ وہی ہے جنہوں نے آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا اور آپ کے خون کے پیاسے سے۔ حضرات گرامی، ایسے پرجوش سپاہیوں کی سپاہ سالار آقا نامدار مدینے کے تاجدار کو تو اور زیادہ بھڑکنا چاہیے، کوہے آتش فشاں بن کر پھٹ جانا چاہیے، خرمن آدھا کو جلا کر خاک کر دینا چاہیے، مگر لاکھوں جانے قربان ہو آپ کے رحمت للعالمین پر کے کسی سے انتقام نہیں لیا بلکہ زبان رسالت سے رحمت کی بوندی جھرنے لگی، اعلان ہو گیا لا تثریب علیکم اليوم، تم پر آج کوئی سرزنش نہیں۔ بس اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو سیرت کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ۔ ماشاءاللہ آپ کے سامنے سیرت پر بڑی اچھی تقریر